ہم اسلام پر عمل پیرا ہیں اور یقیناً آخرت میں ہمارا انجام کامیابی اور کامرانی سے ہو. مثال کے طور پر آپ کو بہت سے لوگ ایسے ملیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اس کے احکام و مسائل، اس کے فضائل بیان کیا کریں، اس کے علاوہ باتوں سے ہمارا کیا لینا دینا. اور جو نظریہ اسلام نے پیش کیا اس نظریاتی فکر کو بڑے مخصوص انداز میں، غیر محسوس طریقے سے بدلنے کی کوشش کی گئی، لوگوں کے ذہنوں سے محو کرنے کی کوشش کی گئی. اسلام ایک نظریہ دیتا ہے اور اس کے تحت انسان اپنی زندگی گزارے، اور اس کا نظریہ فقط ایک ہے. قرآن کریم میں میں نے جو آیت تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کو فکر دی بڑے مختصر اور جامع انداز کہ اتنا ماں ہو رہی ہے کہ نہیں کا بغیر کتاب. عموماً اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ تلاوت کریں، آپ پڑھیں اس کلام کو جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے کتاب میں سے. لیکن میرا ترجمہ ذرا اس سے مختلف ہے. اتلو یہ صیغہ واحد مذکر حاضر فعل امر معروف ہے. اگر اس کا مصدر تلاوت کو تسلیم کیا جائے تو اس کا معنی یہی ہے کہ آپ تلاوت کریں پڑھیں، اور اگر اس کو تلفن سے مشتق سمجھا جائے تو اس کا مطلب ہے کسی کے پیچھے چلنا، جیسے قرآن کریم میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. لوگوں سورج کی قسم اور اس کی دھوپ کی قسم اور چاند کی قسم اذا تلاها، جب یہ سورج کے پیچھے چلتا تو میرے نقطۂ نگاہ سے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب میرے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرا اللہ تجھے یہ حکم دیتا ہے کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، اس کتاب میں سے ہم نے جو کچھ آپ پہ اتارا ہے، جو وحی کی ہے، آپ اس کے پیچھے پیچھے چلنا، جو کچھ ہم نے اس کتاب میں سے آپ پر وحی کیا آپ اس کے پیچھے چلنا. سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم بھی آفاقی احکامات سے آگے نکلنے کی اجازت نہیں رکھتے. اگر امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم آفاقی تعلیمات کے پابند ہیں تو کائنات میں کوئی انسان، کوئی جنوں بشر ایسا نہیں کہ جو اس پابندی سے آزاد ہو. اور اللہ فرماتے ہیں جو ہم نے کہی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف اس قرآن کی وحی نہیں دی بلکہ خالق کائنات دوسرے مقام پر وضاحت کرتے ہیں کہ ہم نے کیا وحی. میں بڑے مختصر انداز میں صرف نشان دہی عرض کروں گا، باقی آپ صاحب فہم و فراست تک غور و فکر کیجیے. اللہ جل شانہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ لام تو حرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنا، لا تو حرک به لسانک اے میرے پیغمبر محمد مجتبا صلی اللہ علیہ وسلم، لام تو حرک به لسانک، جس وقت میرا فرشتہ جبرائیل یہ میرا پیغام لے کر آتا ہے یا آپ کو پیغام سناتا ہے تو لا تو حرک به لسانک اے میرے پیغمبر
مدد کرتے ہیں آپ کا پیغام لے کر کے آتے ہیں تو آپ ساتھ ساتھ جلدی سے اس کی تلاوت نہ کیا کریں اس کو نہ پڑھا کریں زبان کو حرکت نہ دیا کریں اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ آپ توجہ سے سنا کریں اس قرآن کو آپ کے سینے میں جمع کرنا اور آپ کی زبان پر جاری کرنا یہ ہمارا ذمہ ہے فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ قُرْآنَهُ جب ہم یہ کلام پڑھ چکے ہیں سنا چکے ہیں تو آپ اس کی قرآن کی اتباع کریں نمبر دو فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ قُرْآنَهُ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَاهُ بَيَانَهُ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ قُرْآنَهُ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَاهُ بَيَانَهُ إِلَى پیغمبر محمد مجتبى صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس قرآن کی وضاحت کرنا پھر اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے اس لیے ہم آج تک جب سے یہ
پاکستان وجود میں آیا ہے، چھوٹے درجے کی پریئر کا انتخاب بھی کرتے چلے آ رہے ہیں اور اس پر جھگڑا کرتے آ رہے ہیں کہ کون سی پریئر چھوٹے درجے کے حصے ہمیں اختیار کرنا اور ان کو ہم نے ووٹ دینا۔ یہ غلامی کا ترس ہماری نسلوں کی، یوں سمجھیں کہ ان کی ہماری نسل میں یہ رکھ چکا ہے۔ یار ہم نے یہ تو کہہ دیا کہ چھوٹی پریئر کا انتخاب کریں، لیکن 75-76 سالہ تاریخ میں اس بریائی سے نجات حاصل کرنے کا ہم نے کیا لائق مل گیا؟ آج ہم کہتے ہیں کہ یہ کرنا نماز روزے کے مثال چل گئے، وہ اس غلامی کا جو توپ ہم نے اپنے گلے میں ڈال رکھا ہے اس پر بڑے نازا ہیں، اس سے چھٹکارے کے لیے ہماری تدبیر کیا، ہمارا لائق مل گیا۔ یقین چاہیے اگر حقائق کے آنے میں دیکھیں گے تو زیرو، کوئی کردار اس میں ہمارے مذہبی مدارس کا، مذہبی جماعتوں کا، معاشرہ ہمیں غلامی کا ترس دینے کا، جبکہ اسلام یہ تصور نہیں دیتا۔ اسلام یہ تصور دیتا ہے وہ جیسے کسی اشارہ نے کہا کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرپرستی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نماز۔ مسلمان دنیا میں آتا ہے دین الہی کی سربلندی کے لیے، کلمہ حق کے غلبہ کے لیے، اس کے زندگی کا مقصد نہیں ہوتا، اسلام تو تعلیم دے دیتا۔ اور آج یہ یقیناً عام آدمیوں کا یہ کام نہیں، آپ ایسا نہیں کر سکتے، یہ سب کام مولوی نے، یہ درس مولوی نے، نماز روزے اس کے فضائل، جیسے وہ اقبال نے کہا ہے ملا کو ہے جو ہند میں سجدہ کی اجازت، نادان سمجھ بیٹھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد، آج سمجھتے ہیں اسلام آزاد۔ تو کل آپ کو مسئلہ مطلب میرے ایسی تو میں عزیز کا کہا تھا کہ اسلام عالمگیر مطلب ہے، اور یہ تصور پیش کرتا ہے دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام کے غلبے کا، لیکن ہم نے اسے مانگو، ہم نے یہ کہا کہ ریاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، بس بچوں کو پڑھاؤ، دین سکھلاؤ، یہ مسجدیں بناؤ، یہاں ذکر اذکار کرو، بس یہی دین ہے کامیابی ملے۔ اور پھر بہت بڑی سوچی سمجھی سازش کیا، اگر کچھ غلام آئے حق نے یہ فکر ہو جاتا کہ نظریہ دیا کہ لوگوں اپنی زندگی کو اللہ اس کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے تابع کرو، یہ مکمل انصاف ہے، تو ان کو کچل دیا گیا، کش کر دیا گیا۔ اور پھر ایسے لوگ اسی اسٹیج پر آئے جنہوں نے اس فکر کو ختم کرنے کے لیے اڑی چھوٹی کا دور بنایا۔ ایک وقت تھا جب جہاد بڑا ہوا کرتا، لوگ جہاد کرتے تھے، مختلف ناموں سے وہ منظر پر آتے رہے، اس وقت عین عبادت تھی، جمہوریت کفر تھی، پھر وقت نے کروٹ کر لی کہ جمہوریت نے اسلام کو بول دیا، اب وہ عین اسلام پھیلی، جو قابل مردوں کی تصاویر چھپنا یا کھنچوانا جائز نہیں سمجھتے تھے، آج وہ اپنی عورتوں کو ٹی وی پر لے آئے ہیں جو مردوں کو دین سکھا رہی ہیں، مردوں کو دین سکھا رہی ہیں، مردوں سن کو دین سکھا رہی کی کارنا کا دین پسند، آج عورتوں کو وہ سڑکوں پر لے آئے ہیں کہ انہوں نے کشمیر فتح کر لیا اور فلسطین آزاد کر لیا۔ اور میرے عزیزو خالق کائنات کا تو حکم یہ ہے کہ وقار نہ فی بیوت کنا ولا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولى، وقار نہ فی بیوت کنا اے پیغمبر کی بیویاں کہلانے والی ہو، وقار نہ فی بیوت کنا، تمہارا اللہ تمہیں یہ حکم دیتا ہے کہ تم اپنے گھروں میں رہنا، زمانہ جاہلیت کی طرح تم مردوں میں عام اختلاط نہ کرنا۔ حضرت سودا بنت زمعہ ام المؤمنین رضی اللہ
اپنی اس کسی ضرورت کے تحت گھر سے باہر نکلیں تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ تعالی کا تعالی نے حکم دیا کہ وقت کا بھی ہوتا ہے اپنے گھروں میں اور تم باہر کی یہ امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت ایکٹس میں حاضر ہوتی ہیں اور فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے عمر نے کہا رضی اللہ تعالی آپ کھانا تناول فرما رہے ہیں صحیح بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے وہی کا نزول ہوا آپ فرما رہے ہیں تمہیں تمہاری ضرورت کے تحت ناگزیر ضرورت کے تحت گھر سے باہر نکلنے کی اجازت ہے تمام تر امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اگر ازواج مطہرات اس حکم کی پابند ہے تو آپ عورتیں بالکل پابند ہیں وہ تو امہات المومنین ہیں قیامت تک وہ پابند ہے تو عام عورت بالکل پابند ہے یہ کون سی حالت ہے یہ کون سا دین ہے کہ عورتوں کو تم ٹیلیویژن پر لے آؤ اور وہ میاں بیوی کے مسائل جس کے مسائل بیان کر رہے ہیں وہ سڑکوں پر نکل رہی ہیں احتجاج کر رہے ہیں یہ کون سا دین ہے تو خیال رکھنے کا رہا تھا کہ پھر ایک تحریک جب یہ چلائی گئی اور پھر اس میں اس نظریے کو ختم کرنے کی بھی ایک تحریک چلی اسلام جہاد کرتا ہے نظریات کی بنیاد کیونکہ خالص نظریاتی فکری مذہب ہے جہاں نظریے سے ٹکراؤ آئے گا وہاں اسلام ٹکرا جانے کا حکم دیتا لیکن باقاعدہ پھر مولویوں نے کتابیں شائع کی اس پر باقاعدہ درس دیے کہ پاکستان کے اندر جہاد نہیں ہے کیونکہ اس کا وجود اسلام کے نام پر یہاں جھوٹ مسیح ہو عزت پیمال نہ حق معصوم بچوں کا خون کر دیا جائے مرد اور عورتیں انہیں فروخت کر دیا جائے چند قدموں کے بعد دشمنوں کے ہاتھ دے دیا جائے یہاں کوئی آواز نہیں اٹھائی جا سکتی کیونکہ یہ اسلام کے نام پر حاصل ہو مقصد یہ بات نہیں تھی کہ یہ اسلام کے نام پر حاصل ہوا یہاں جہاد نہیں کیا جائے یہاں آواز نہیں اٹھائی جائے اصل مقصد ان کا اس نظریے کو ختم کرنا تھا جو تصور اسلام دیتا ہے کہ جہاں نظریات کے ساتھ ٹکراؤ ہے تو وہاں آواز اٹھائی جائے اس فکر کو ختم کرنا مقصد اور بہت حد تک کہ وہ لوگ اس میں کامیاب ہوئے اس سوچ کو انہوں نے ختم کیا اور آج پوری قوم اس میں مبتلا ہے جو بولتا ہے کہ وہ عام شخص ہو یا تو مولوی ملک و قوم واسطے ملک واسطے یہ سرحدہ بھی حفاظت واسطے ساری جانا بھی قربان سب کچھ دعوے لا رہے ہیں کدھر واسطے لا رہے ہیں وطن واسطے لا رہے ہیں اے ساری دردی ساری ماں ہے قبر پرستی چھوڑی بت پرستی چھوڑی تعلیم پرستی چھوڑی آج وطن پرستی شروع کر دی اس پر تو کوئی آباد نہیں تھا کسی شاعر نے کہا ہے سب بتوں سے بڑا ہے خدا بتا سب بتوں سے بڑا ہے خدا بتا اس کا جو پیغام ہے مذہب کا ہے وہ بہت جو اس کا پیغام ہے وہ ملت کے لیے اسلامیہ کی ملت اسلامیہ کے لیے کب آج اس کی پرستش کر رہے آج شہید کون ہے نظریے کی بنیاد پر جان دینے والا نہیں وطن پر جان دینے والا شہید ہے اور یاد رکھو جو الہی کلمات اللہ نے لیے اپنی جان کو قربان کرے دفع ہوگا شہید اسے شہید کہا جائے گا وہ کسی بھی انداز میں لیکن جذبہ محرکہ یہی ہوگی کہ الہی کلمات اللہ کے لیے اپنی جان مال مصرف کرتا سردوں کی عبادت کی مصرف ہے تو خیر میں آج یہ کہہ رہا تھا کہ وہ جو فکر اسلام دیتا ہے کتاب اکلو ماں اوڑیا الہی کا من الکتاب میرے قلب پر محمد مجتبا صلی اللہ علیہ وسلم جو کتاب سے آپ پر وحی کی جاتی ہے آپ کی طرف اس کے پیچھے پیچھے چلنا اور جو اللہ نے وحی کی ہے تو صرف چند مخصوص عبادات کی تو نہیں مخصوص عبادات کی تو نہیں میں آپ کو چند آیات تلاوت کر کے کچھ احادیث سنا دیتا ہوں تاکہ کسی کے ذہن میں کوئی شکال باقی نہ رہے
اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون ومن ذات اليمين کرنے والوں میرے پیغمبر کا کلمہ پڑھنے والوں میری زمین پر رہنے والوں میرا رزق کھانے والوں اتقوا الله ولا تقاته اور اتباع
اتباع دین اور اس عمل کا تعلق کیا ہے اس کی اہمیت کا اس کو کوئی لاگ کرتا اللہ فرماتے ہیں کہ اتنا ما وحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر واقم الصلاۃ ان الصلاۃ عن الفحشاء ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ابن پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور نماز کی قائم کرنا اتباع کرنا اس کی جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے اور نماز قائم کرنا اس لیے کہ نماز انسان کے اندر وہ روحانی صلاحیت پیدا کرتی ہے کہ جو انسان جس پر جس کی وجہ سے انسان اتباع کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی تعمیل کرتا ہے یہ اس میں روحانی قوت پیدا کرتا ہے عموماً یہ سمجھا جاتا ہے نماز لا الہ الا اللہ نماز لا الہ الا اللہ یا لکھو نماز راہ نجات نہیں یہ اس راستے کا زال ہے سامان سفر ہے جو انسان کو کامیابی کی طرف لے جانے والا یہ راہ نجات نہیں راہ نجات دنیا میں صرف ایک ہے اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نماز تو اس راہ کا زال ہے سامان ہے جیسے آپ سفر پر نکلتے ہیں تو کھانے پینے کا سامان ساتھ لے لیتے ہیں اگر انسان کسی ویران بیابان علاقے میں سفر کرنا ہو کھانے پینے کا سامان ختم ہو جائے تو پھر کیا کیا ہے اس کے منزل پر پہنچنے کے امکانات بہت کم ہیں راستہ بھی دم توڑ جائے گا بھوک پیاس سے اسی طرح یہ نماز یہ انسان کی روحانی خوراک ہے اگر اس کو چھوڑے گا تو پھر روح مردہ ہو جائے گی پھر اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں چل سکتا ممکن ہی نہیں اور اس بات کی وضاحت کی خالق کے کائنات نے قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں کہ وَتَزَوَّدُهُمْ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ میرے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وَتَزَوَّدُهُمْ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ میرے پیغمبر آپ ان لوگوں کو یہ تلقین کر دیں کہ وَتَزَوَّدُهُمْ جب یہ سفر حج پر نکلیں تو یہ ذات الہ ساتھ لے کر نکلیں سفر کا ضروری سامان ساتھ لے لیا لیکن ایک بات یاد رکھنا لوگوں فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ بہترین ذات الہ وہ تقوا ہے بہترین سامان سفر وہ کیا ہے تقوا اور نماز کیا پیدا کرتی ہے انسان تقوی کے معنی ہے کسی چیز سے بچنا اللہ فرماتے ہیں کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء اور فحاشی سے روکے گی یہ تمہیں روکے گی کہ تقویٰ پیدا کرے گی یہ بچائے کیونکہ عمل صالح کے ساتھ ساتھ عمل بالمعروف کے ساتھ نہیں آنے منکر بھی ضروری آپ اس کی مثال ہی کو سمجھ لیں کہ آپ آداب میں ان کی شمار کرنا شروع کرتے ہیں پلس میں ون سے لے کر نائن تک گنتے چلے جائیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اس سے آگے آپ چل سکتے جا نہیں سکتے یہ پلس پوائنٹ ہے جب تک اس کے ساتھ آپ مائنس نہیں لگا دیں زیرو نہیں لگے گا منفی نہیں آئے گا گنتی آگے نہیں چلے جس وقت آپ عبادات کو کرتے ہیں اعمال صالح کو کرتے ہیں نماز کو پڑھتے ہیں روزہ کو حج و عمرہ تو کرتے ہیں زکات صدقات دیتے ہیں لیکن نہیں آنے نظر بدائیوں سے اجتناب نہیں کرتے تو پھر یہ نو پہ جا کے قدم راستہ آگے نہیں جا سکتے جب تک آپ نہیں آنے منکر پر عمل نہیں کریں گے آگے ارتقا ممکن نہیں ارتقا ممکن نہیں اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرے پیغمبر آپ میری نازل کرتا احکامات کے پیچھے پیچھے چلنا اور اس کے لیے راستہ کیا ہے طریقہ کیا ہے کہ نماز کی پابندی کرنا اس سے تمہارے لیے ممکن ہو
میں ہوگا اتباع اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کی منازل طے کرتے چلے جاؤ. اگر کوئی شخص نماز کو چھوڑ دے اور وہ کہے کہ میں نجات پاؤں گا خود باری تعالیٰ ملے گا یا مجھے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ملے گی بہت بڑی گمراہی. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے شفاعت کریں تو نبی کی امت کون ہے؟ امت کی کیا وہ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد رسول اللہ؟ کیا یہ نبی کی امت ہی ہوں؟ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے بتا دیا آپ روایت میدان معاشر ہوگا آدم سے لے کر تو قیامت تک جتنے بھی جنوں اس ہیں سبھی میدان میں جمع ہوں گے تو ان میں اپنی امت کو پہچان لوں گا بالکل اسی طرح پہچانوں گا جیسے کہ سیاہ گھوڑوں میں سفید گھوڑا وہ بن کے آنا جس کے ہاتھ اور پاؤں چہرہ یہ سفید ہو وہ پہچانا جائے اسی طرح تمام تر انسانوں میں میں اپنی امت کو پہچان لوں گا کیسے پہچانوں گا ان کے اعضائے وضو من اثر الوضو وضو کے کرنے کے اثر سے ان کے جو اعضائے وضو ہیں وہ روشن وہ روشن ہوں گے اس دن اور اس میں اپنی امت کو پہچانوں گا کتنی امت ہے. تو میرے عزیزوں جس نے نماز نہیں پڑھنی وہ وضو کہاں سے کرے اور وضو تو کرے گا نا نماز کے لیے. قیامت کے دن جس کے ہاتھ پاؤں اور چہرہ روشن ہوگا وہ کون ہوں گے تو وضو کر دے. حضور نے بتا فرمایا جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی روشنی زیادہ ہو تو اسے چاہیے کہ وضو کرنے میں مبارکہ آئے. تو میرے عزیزوں امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر بے نمازی اور نماز نہ پڑھ کے سب میں اتباع مصطفیٰ کروں گا کامیابی پاؤں گا ممکن نہیں. اللہ نے حکم دیا کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ نماز پڑھنا یہ تو ممکن نہیں ہے اور قرآن کریم میں اللہ نے وضاحت کی ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے نمازوں کے لیے جن کے پاس دنیا کے ہر کام کے لیے وقت ہے میری یاد کے لیے میری ذات کے لیے وقت نہیں ہے ان کے لیے اللہ نے ایک خاص جہنم کا کتاب تیار کیا جسے سقر کہا ہے. اللہ کا ما ادراک ما سقر لا تدری ما ادراک وہ ایک ایسا کتاب ہے کہ جو نہ انسان کو باقی چھوڑے گا اور نہ ہی انسان کی موت ہوگی نہ زندگی ہوگی. بڑا اذیت ناک وقت ہے اذیت ناک دردناک کیسے اللہ فرماتے ہیں اس وقت پھر ہم جنت والوں کو ان کا انجام دکھائیں تو یہ ان سے کہیں گے کہ ماں سارا کا تم فی صدر تمہیں اس صدر میں کون سی چیز دی ہے. سب سے پہلا جو وہ جواب دیں گے نا وہ یہ نہیں دیں گے کہ ہم اللہ کو نہیں مانتے نبی آپ اس زمان صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھا یہ بات نہیں کہیں گے. سب سے پہلا جو وہ جواب دیں گے نا وہ کیا دیں گے کہ لم نکو من المسلمین من پیغمبر محمد مجتبا صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے کبھی کسی کو کھانا نہیں کھلایا تھا اپنی دنیا میں مگن تھے بس اسی میں شب و روز گزرتے گئے ایسے غفلت کی ہم پر چادر چھائی کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو بالکل بھلا بیٹھے. تو اللہ فرماتا ہے لوگوں یاد کرتے فما تنفعهم شفاعة الشافعين من ذات بيدين دتنے والوں فما تنفعهم شفاعة الشافعين انہیں قیامت کے دن کسی سفارش کرنے والے کی سفارش کو فائدہ نہیں دے گی سفارشی کی سفارش فائدہ نہیں دے گی شفاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ملے گی. سورہ مدثر کی آیات ہیں آپ اپنے گھروں میں جا کر اٹھاؤ اس کا ترجمہ کسی کو تو کہا رام کا مسئلہ مطلب میں عزیز کر رہا تھا کہ یار وہ نماز داہ نجات نہیں یہ ذات ہے یہ انسان کے اندر وہ صلاحیت روحانی طور پر پیدا کرتا ہے قابلیت پیدا کرتا ہے جس سے انسان میں وہ قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے وہ برائی کام کرتا
برائش میں نعرہ کشی کرتا ہے اور اتباع مصطفیٰ اتباع خالق کے کائنات کی طرف وہ گامزن ہوتا ہے. اس لیے اللہ نے اس اہمیت کو اجاگر کیا اور فرمایا باقی صلاۃ اور نماز پڑھنا. نماز پڑھنا ولذکر اللہ لوگوں کی تمہیں اللہ کر دیا بہت بڑا عمل بہت بڑا عمل. تم اس کی اہمیت کو یوں سمجھو کہ جس وقت ایک انسان اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے تو بطور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا کہ اپنے سامنے اگر تم نے تھوکنا ہو تو سامنے کی طرف نہ فإنه ينادي ربه. یہ انسان کا اپنے اللہ سے رابطے کا ایک ذریعہ ہے. اس وقت وہ اپنے اللہ سے سرگوشی کر رہا ہوتا اپنے خالق کے کائنات سے ہم کلام ہوتا ہے. یہ لوگوں کو آتے ہیں صلاح علیہ شکریہ میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرنا اللہ فرماتے ہیں. اس لیے بڑا ذکر اللہ ہے پر لوگوں یہ بہت بڑا عمل بہت بڑا عمل اس سے تمہارا اپنے اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا خالق کے کائنات کے ساتھ تمہارا تعلق قائم ہوگا اور پھر تم مقابلہ کرو گے بدی اور برے کا پھر تم عمل کرو گے اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا نام تم بسر مطلب میں تھی کا کہا تھا کہ میرے عزیزو آج ہم نے دین آپ کو کئی اپنی اپنی من پسند مختلف رنگوں میں مختلف صورتوں میں ڈال رکھا لیکن یاد رکھیے کہ اسلام عالمگیر مذہب یہ مکمل ضابطہ حیات ہے. یہ انسان سے اس کے پیدا ہونے سے لے کر قبر تک کے تمام تر معاملات میں اتباع کا حق ہے. اور جو لوگ مخصوص عبادات کو اپنا دین سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھیں گے تو بدلہ جات پائیں گے جو مرضی کرتا ہے امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا کہ عمل کر دیں اور اس نے ایک فقیر ہو وہ فقیر نہیں جس کے پاس مال و دولت نہ ہو ہم کہتے ہیں فقیر. یہ فقیر ایسا ہوگا کہ اس کے دامن میں نماز بھی ہوگی روزہ بھی ہوگا اور اچھے اعمال بھی ہوگا لیکن زارا محاذا شادہ محاذا آقا لا مالا کسی کا نہ حق مال کھایا ہوگا کسی کو برا کہا ہوگا کسی کا حق دبایا ہوگا کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کی تو یہ حقدار یہ مظلوم اس دن خالق کائنات کی بارگاہ میں بیان کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے انصاف کرے اللہ انصاف کرے. وہ ایسا نہیں ہوگا کہ یہاں کسی نے زمین دبا لی کسی کی وہ اللہ وہاں زمین دے دے جانے وہاں پروردگار عالم پھر اس کے نامہ اعمال میں جو نیکیاں ہوں گی جو نمازیں ہوں گی جو روزے ہوں گے جو صدقات و خیرات بھی اس نے کیے ہوں گے پروردگار عالم اس کی وہ نیکیاں لے کر کے تو ان حقداروں کے مظلوموں میں تقسیم کر دے. اگر حساب برابر ہو گیا تو فابیہ اگر پھر بھی ابھی حقدار باقی ہیں آپ کا تقاضا کرنے والے باقی ہیں اور نیکیاں ختم ہوں گی تو پروردگار عالم ان مظلوموں کے گناہ اس حساب سے لے کر اس آدمی کے کھاتے میں ڈالے گا بطور فنار اور جہنم میں سیدھا. تو میرے عزیزوں پہ دین کون سا یارو اگر نماز پڑھتے ہو پھر بے حیائی فحاشی بڑی بریائی سے بھی کنارہ اچھی ہو پھر کم از کم حق کی آواز تو اٹھاؤ. یہ کہہ دینا ساڈا کی کام وہ غلامی کا باب گلے میں ڈالا یہ درس ہم نے دے دیا چھوٹی بریائی کا انتخاب کرو لیکن کبھی اس پر بھی سوچو کہ اس بریائی سے چھٹکارا کیسے پانا ہے. اپنے اندر بھی تو وہ قابلیت اور صلاحیت پیدا کرو کوئی ایسا متبادل سسٹم تو لاؤ. صرف ہم نے ان کی چوکٹ پہ جا کے بیٹھا مجھے ایسا کسی نے کہا ہے نا مملکت خدا داد میں ہے قدس و تماشا مملکت خدا داد میں ہے قدس و تماشا اسلام ہے محبوس مسلمان ہے آزاد آج یہ قدس و تماشا ہے. مزید انشاءاللہ مزید پھر کبھی صحیح اللہ مجھے اور آپ کو ہم سب کو کتاب اللہ اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد میرے محترم بزرگوں بھائیوں سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں خالق کائنات امت مسلمہ میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرمائے اور فلسطین کے ہمارے مظلوم بھائیوں کی اللہ نصرت کو مدد فرمائے خالق کائنات ان ظالموں کو نیست و نابود کر دے اللہ ان کے ارادوں کو ناکام و نامراد کر دے یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تو ایسی ہستی ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں کسی سبب کی اسے ضرورت نہیں جو وہ چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے ہم خطا کار ہیں گناہ کار ہیں اللہ سے دعا کو ہے کہ پروردگار عالم ہماری کمیوں کوتاہیوں کی پردہ پوشی فرما اور اللہ ان مظلوموں کی نصرت و مدد فرما خالق کائنات ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما اور پروردگار عالم ہم سب کو کتاب اللہ اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے اس پر عمل کرنے اور استقامت اختیار کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے ہمارے بڑے محترم اور شفیق بزرگ تھے قاری قمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر کربر کربر اپنی رحمت نازل فرمائے اللہ انہیں جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا کرے میں یہاں آتا تھا تو اس کے بعد جمعے کے بعد وہ بیٹھ جاتے اور پرانے وقتوں کی وہ یاد تازہ کیا کرتے تھے باتیں سنایا کرتے تھے تو انتہائی شفیق بزرگ اور محبت کرنے والے مخلص ترین ساتھی تھے جنہوں نے اپنی زندگی دین کے لیے وقف کی ہوئی تھی تو میں ضرور اپنے گاؤں میں یاد رکھا کرتے ہیں اللہ کے کمیوں کے کام اسی طرف نظر فرما کے کام کے درجہ ادا کر اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ آباد کی محبت ہے اللہ کی رضا کے لیے خصوص اور محبت ہے آپ کہ آپ اللہ کی رضا میں اور والد محترم شیخ عبد الرحمٰن الباسط رحمۃ اللہ علیہ ان سے آپ کی عقیدت ہے والدہ آپ تشریف لاتے ہیں تو خالق کائنات ہماری اس محبت کو بھی اپنی بارگاہ میں شفع قبولیت عطا فرمائے اور پروردگار عالم ہمارے اس الفت محبت اس خلوص کو اللہ اسی طرح برقرار رکھے اور والد محترم اللہ کم انسان ہے کمیاں بتائیں ہر انسان سے ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ گزر فرمائے جنہوں کے فردوس میں اللہ تعالیٰ اعلیٰ مقام فرمائے اور جتنے بھی ہمارے بزرگ دوست احباب عزیز و اقرباء وفات پا چکے ہیں اللہ ان سب کی بخشش اور مغفرت فرمائے جو ہمارے دوست اور احباب بیمار ہیں عزیز و اقرباء بیمار ہیں اللہ ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب